یا سیدنا و مولانا محمد اللهم صل یا سیدنا و مولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. سبحان اللہ. مجھے معلوم ہے کہ آج کی یہ جو بھیڑ ہے وہ ہندوستان کا ایک عظیم لہجہ جسے سننے سے زیادہ لوگ دیکھنے کو ترستے ہیں. وہ لہجہ آپ کے اسٹیج پر اوریجنل زین العابدین کی شکل میں بیٹھا ہوا ہے. ابھی میرے بعد آپ کو فوراً انہیں سننا ہے. آپ یہ بتائیں مجھے, تھوڑی دیر آپ سنیں گے؟ سنیں گے؟ کتنے لوگ سننا چاہتے ہیں؟ ذرا سرکار مجاہد ملت کے نام پر اپنے ہاتھوں کو اٹھا دیں. ہاتھ کوئی نیچے نہیں کرے گا. اللہ ان ہاتھوں کو کسی کمینے کا محتاج نہ رکھے جو سرکار مجاہد ملت کے نام پر اٹھے. اب ایک بار ذرا سینے کی طاقت لگائیں آپ اور سرکار مجاہد ملت سے جتنی محبت کرتے ہیں اتنی بلند آواز سے کہیں سبحان اللہ. پڑھے لکھے لوگوں کی طرح نہ بولیے, دیوانے مجاہد ملت کی طرح بولیے. سینے کی طاقت کا استعمال کریں آپ اور ذرا محبت سے کہتے ایک بار سبحان اللہ. میں دیکھ رہا ہوں بہت لمبی چوڑی بھیڑ ہے. صاحب چونکہ نام زیادہ مجھے نہیں لینا ہے, مجھے سیدھے سیدھے آپ تک پہنچنے کی کوشش کرنا ہے. آپ بھی صحیح ہوں, میں مطلب پڑھتا ہوں اور یہیں سے آپ مزاج بنائیں. مائک اور اچھا کر دیجیے, بہت اچھا ہے. بیس بالکل بند کریں آپ, مطلب بھائی ٹریول بڑھائیں اور ساؤنڈ کی آواز بڑھا کے تھوڑی سی گونج پیدا کر دیں. بہت اچھا ہے. دریت دست حال دل, دریت دست حال دل سنانا یاد آتا ہے. دریت دست حال دل سنانا سنا
Oh,
صدقے آلہ حضرت فیضان نور مجاہد ملت نور بڑے شان غازی پانچواں شعر یہ مزارے فاطمہ پر کر بلا والوں کی یاد آئی. اللہ محمد بن باری کو سلم سلام.